اور पंजाब के वकला को मैं अपनी एक बात कहना चाहता हूँ, 9 महीने बहुत सौ को डराया और मुझे फील होता है कि वकला भी डर गए, क्योंकि वकला सुने, अगर हम तुम्हारे साथ हैं, अफजल कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं, शेर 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 अफजल कदम बढ़ाओ। हम तुम्हारे साथ हैं। 9 मई के बाद छोटे शहरों में, लाहौर की बात नहीं है आपकी, बार की तो हम अजमत को सलाम भी करते हैं, और आप तो हमारे लिए एक ज़रबुल मिसल हैं। छोटे छोटे बार, तहसील बार, टाउन बार, अजला की बारों ने अवाम का साथ नहीं दिया। मुझे पता है, पूरे पाकिस्तान में फिर रहा हूँ, बारें कड़ी होती, जो लोगों के घरों में ये पुलिस वाले घुसते थे, जो उठाए जाते थे, जो अगवा बराए बयान होते थे, इनका तदारुक हो सकता था। बार अमीन है लोगों के हकूक की, फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करना बारों की जिम्मेदारी है। छोटे अजला में, डिवीजनों में बारों ने वो फराइज अंजाम नहीं दिए। आज वकला ये एहसास कर ले, ये जंग जो खान की जंग है, ये रूल ऑफ लॉ की जंग है। एक वक्त आने वाला है, अगर काले कोर्ट ने इसका तदारुक नहीं किया तो लोग फैसलों के लिए, मुकदमों के लिए आपके पास नहीं आएंगे। लोगों ने जाके पकड़ना है किसी एसी को, किसी डीएसपी को, किसी मेजर को, उधर ही फैसले होंगे। ये जो अदालती निजाम आपका बन चुका है, कल साइफर केस में जो मजाक हुआ, वही जज अबुल असनाद जुल्करनैन, जिनको हाई कोर्ट ने डायरेक्शन दी कि आपके तमाम ट्रायल के प्रोसेस को हम कलअदम करते हैं। क्यों कलअदम करते हैं? 352 ज़ब्त फौजदारी की खिलाफ वर्जी है, वेन्यू सेक्शन 19 के तहत ज़ब्त फौजदारी के किसी हुकूमत ने मुकर्रर नहीं किया। जेल के आर्डर लामिनेशन नहीं कर सकती है कोई प्रोविंशियल या फेडरल गवर्नमेंट कर सकती है। मुल्जिम की रजा नहीं है, एक्सेस किसी की नहीं है, तो लिहाजा वो तमाम प्रोसेस अंडू हुआ। नतीजा क्या निकला? वही जज उस फैसले के बावजूद अब दोबारा वही काम कर रहा है, वही जेल। हमारी रजा नहीं है, तमाम चीजें जो हैं वो कैद में है, कैमरे की आंख से दूर है। आप आर्टिकल 10A की रिक्वायरमेंट को कहाँ पे फुलफिल करेंगे जो उस फैसले की बुनियाद बना है? हमारा अदालती निज़ाम, कल सुप्रीम कोर्ट से फैसला आता है कि 1:4 के रेशो से, 1:5 के रेशो से सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया, जरा सुन ले मेरे वकील भाइयों, कि जो पूरी लेजिस्लेशन आर्मी एक्ट की 1D और 2C जो उन्होंने की और कहा कि जी मिलिट्री ट्रिब्यूनल्स सिविलियन के ट्रायल कर सकते हैं, उसको अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर किया सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने। अब इंटरिम ऑर्डर आता है, सरदार साहब हट कर रहे हैं कि जी इंटरिम रिलीफ किए हैं कि सिविलियन के ट्रायल जारी रखे जाएं, फैसला न दे। यानी आपने इंटरिम रिलीफ के जरिए पूरे फैसले के बखिए उधेड़ दिए। क्यों कर आपने जब 21वीं आईनी तरमीम मुतारफ कराई तो उसके पीछे कंसेप्ट यही था कि आईन आर्टिकल 8 के होते हुए किसी भी तौर सिविलियन के फंडामेंटल राइट्स को जो है सस्पेंशन की कंसेप्ट नहीं देता है। मिलिट्री कोर्ट नामंजूर, मिलिट्री कोर्ट नामंजूर, मिलिट्री कोर्ट नामंजूर, मिलिट्री कोर्ट एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर, नामंजूर, एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर, नामंजूर। हम मिलिट्री ट्रिब्यूनल में गए, लेफ्टिनेंट कर्नल सरबराही करता है, सिविलियन खड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कल के फैसले से अपने अदालती निजाम पे अदम एतमाद कर दिया है। आपने बता दिया कि आपकी अदलिया इस काबिल नहीं है कि ऐसे मुकदमात की समाअत कर सके, और 104 सिविलियन वो क्या है, किसी एक पे कत्ल की दावेदारी नहीं है। 25 हमारे कारकुन शहीद हुए, 100 हमारे कारकुनों को गोलियां लगी, 4 हमारे कारकुन ताहयात जो हैं
وہ معذور ہو گئے اور ٹرائل آپ ایسے آپ گرفتار ہی ہوتے ہیں اور ہر دفعہ چکما دے کر جو ہے وہ نکل جاتے ہیں. دیکھیں کبھی ایمبولینسوں میں سفر کیا, پیدل سینکڑوں میل گیا ہوں, کبھی ٹرکوں میں سفر کیا. پولیس والے جو ہیں, میں وکیل ہوں, ساری زندگی فوجداری پریکٹس کی ہے, تو لہذا یہ ہتھکنڈے ان کے بھی ہمیں سمجھ آتے ہیں. تمام کیسز میں اب بیل پہ ہوں, اور 2 درجن اور کرتے, درجن کر لیتے ہیں, میں ہائی کورٹ میں کوشمنٹ ڈال لیتا ہوں, سب اسٹے ہو جاتے ہیں. پرویز صاحب یہ بتائیں کہ فواد چودھری صاحب کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے کل جیل میں, تو خبریں یہ چل رہی ہیں کہ فواد چودھری دوبارہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں, اس بات میں کتنی حقیقت ہے؟ پارٹی یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ جو لوگ ہمارا ساتھ چھوڑ چکے ہیں بشمول شیخ رشید کے, کسی کو نہ ٹکٹ دیا جائے گا اور نہ ان کے لیے کوئی راستہ ہم ہموار کریں گے. لاہور میں آنا کیا اس بات کی نوید ہے کہ لاہور سے لوگ جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف جوائن کر رہے ہیں, اور کب تک کر رہے ہیں؟ لاہور پنجاب سے بڑے بڑے نام ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں. خان سے پرسوں میں نے بات کی, کچھ گفت و شنیدیں جو جاری ہیں, اور عنقریب آپ سب کو سرپرائز ملے گا. کل لاہور ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے جس سے آج الیکشن کا جو پروسیس ہے وہ تقریباً رک چکا ہے. جو ڈی آر اوز اور آر اوز کی جو ٹریننگ تھی وہ رک گئی ہے. بظاہر یہ فیصلہ پی ٹی آئی کی درخواست پر آیا ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی خود الیکشن میں تحریر کا حصہ؟ دیکھیں, پی ٹی آئی نے یہ کہا ہے, آپ انتظامی افسران وہی کمبخت ڈی سی اور اے سی جو روزانہ ایم پی او اور 144 لگاتے ہیں اور ہماری پکڑ کا موجب بن رہے ہیں. اب آپ کہتے ہیں کہ آپ کے الیکشن پروسیس میں یہ منصف بنے, ریٹرننگ افسر ہو, ڈی آر اوز ہو. یہ الیکشن کی ریگنگ آج سے نہیں 6 ماہ سے جاری ہے. جب 9 مئی کا جو ارتکاب ہوا ہے, یہ الیکشن ریگنگ کی بنیاد ڈالی گئی ہے, اور آج بھی ہم جھنڈا نہیں پھرا سکتے ہیں بقول ان کے, پھرا تو رہے ہیں ہم آگے بازاروں میں کنونشن نہیں کر سکتے ہیں. اور تمام پارٹیاں, اس دن کوارٹ میں گیا, چھپتا چھپاتا اخیر میں موٹر سائیکل کا سہارا لیا, اور بلاول بھٹو زرداری ہیلی کاپٹر میں آیا, گیریشن میں اترا, پروٹوکول میں گیا. یہ کون سا ملک ہے؟ کیا انصاف ہے؟ ہم کوئی شودر تو نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ٹریٹمنٹ کریں. ہم اپنے حقوق لیتے ہیں. پرویز صاحب یہ بتائیں کہ آپ پنجاب میں پروگرام کرنے آ رہے ہیں, پولیس بھی آپ کے پیچھے ہے, کیا سمجھتے ہیں پروگرام کامیاب ہوگا یا پروگرام بڑھ جائے گا؟ انشاءاللہ کامیاب ہوگا. اللہ یہ سنیں, اس میں یہ بھی ایڈ کر لیں کہ اے پی میں تو آپ کبھی کھیتوں میں چھپ گئے, لیکن پنجاب میں میدانی علاقے ہیں. پنجاب پولیس محسن نقوی کی سربراہی میں بڑا تگڑا کام کر رہی ہے. بالکل, میں اپنے ساتھ میڈیا کو بھی لاؤں گا. جس کنونشن میں جاؤں گا کم از کم 20 ہمارے ساتھ میڈیا پرسنز ہوں گے, تاکہ پورا ملک دیکھیں کہ کس طرح یہ ہم پہ لاٹھیاں برساتے ہیں. ایف آئی آر میں چنے رکھ کے کھائیں گے انشاءاللہ. پھر ہمیں توقع ہے یہ ہمیں ہماری پکڑ دکڑ کریں گے, لیکن آپ حوصلہ رکھیں, آپ کا یقین ہو. دیکھیں, پہلا کنونشن جو ہے, دوسرا اور تیسرا, وہ ہم ہر حالت میں کامیاب بنائیں گے انشاءاللہ. اور یہی ہتھکنڈے وہاں پہ کیا کیا, پلیں کاٹی, سڑکیں توڑی, پلیز سڑکیں توڑی, پلیز سڑکیں توڑی, پھلیں کاٹی, نظر بندیاں کی, پرچے کیے, ٹیئر گیس کیا. دیر میں انہوں نے مجھ پہ گولیاں چلائی, 3 ہمارے ورکر زخمی ہوئے. باجوڑ میں جہاں ٹھہرا ہوا تھا اس گھر پہ انہوں نے رات کو 1 بجے حملہ کیا, بلا در ایک فائرنگ ہم پہ کی. وہاں یہ ہم سب بھگت چکے ہیں, تو لہذا ہم ہر نتائج کو سامنا کرنے اور ہر ظلم اور بربریت کو فیس کرنے آ رہے ہیں. سر پنجاب کی پولیس جو ہے نا, یہ چنگیز خان بن جائے, لیکن پھر بھی انشاءاللہ یہ کالا کوٹ اس کنونشن کو کامیاب کرے گا. پنجاب پولیس کی جب تک جاری رہی ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ تمام کرتے رہے, اور پنجاب